اگر عورت جسمانی کمزوری کی وجہ سے 2 سال کے بعد بچہ نہ لینا چاہتی ہو تو پھر کیا کریں؟ اگر تو ڈاکٹر کا بورڈ بیٹھ کے ڈاکٹرز کا بورڈ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرتا ہے کہ یہ عورت اگر پریگننٹ ہوگی تو اس کی ڈیتھ ہو جائے گی, اس کے لیے, اس کی صحت کے لیے, اس کی زندگی کے لیے اب اس کے لیے ایسا ممکن نہیں ہے, تو پھر وہ جو سسٹم بند کروانے کا معاملہ ہے اس کی اجازت ہے. لیکن اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ میں کمزور ہوں تو دیسی گھیو پلاؤ, دودھ پلاؤ, شہد کھلاؤ, طاقت کی چیزیں کھلاؤ, ٹھیک ہو جائے گی, کوئی حرج نہیں ہے. کمزوری کو بہانہ بنا کر اولاد سے پیچھے ہٹنا یہ درست نہیں ہے.